اسپیس جو دکھنے میں بالکل خاموش اور بلیک نظر آتی ہے، اصل میں یہاں اتنا کچھ ہو رہا ہے جو ہم نہ سن سکتے ہیں اور نہ ہی سمجھ سکتے ہیں۔ ناسا کے پروبز نے اسپیس میں کچھ ایسی عجیب و غریب آوازیں ریکارڈ کی ہیں جن کو سننے کے بعد ہر انسان کا دماغ دنگ رہ جاتا ہے۔ ورلڈ انفارمیشن میں ایک بار پھر سے خوش آمدید۔ ناظرین، آج سے قریب 46 سال پہلے 5 ستمبر 1977 کو ناسا نے ایک اسپیس پروب انٹرسٹیلر اسپیس کے لیے روانہ کیا تھا۔ یہ اسپیس پروبز وائجر 1 کے نام سے جانا جاتا ہے، جو پچھلے 46 سالوں سے لگاتار ناسا کے بیس اسٹیشن کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہے۔ وائجر 1 کو ایک ایسے مشن پر روانہ کیا گیا تھا جہاں سے اس کے واپس آنے کی کوئی امید نہیں۔ یہ اسپیس پروب ڈیپ اسپیس میں 61,500 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے ٹریول کر رہا ہے اور اس وقت یہ ہم سے بہت دور خلا کے اندھیروں میں تیرتا ہوا ہمیں ہمارے سولر سسٹم اور اس یونیورس کے بارے میں معلومات دے رہا ہے۔ اور اسپیس کے اس حصے کو ہم انٹرسٹیلر اسپیس بھی کہتے ہیں۔ 2012 میں انٹرسٹیلر اسپیس میں داخل ہوتے ہی ایک دن ناسا کے سائنٹسٹ کو واپس وائجر 1 کی طرف سے ایک ایسا سگنل رسیو ہوا جس سے سب کے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ جب اس سگنل کو ڈیکوڈ کیا گیا تو اس میں ایک عجیب و غریب آواز تھی جو وائجر 1 نے ریکارڈ کی تھی۔ ہماری دنیا سے کروڑوں کلومیٹر دور اسپیس کی گہرائیوں میں وہ کیا چیز تھی جس کی آواز سنتے ہی سائنسدانوں کے رونگٹے کھڑے ہو گئے؟ یہ آواز ارتھ سے قریب 1400 کروڑ کلومیٹر دور ریکارڈ کی گئی تھی، اور یہ ایک ایسی آواز تھی جو ختم یا کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ سائنسدانوں نے کئی دنوں تک انتظار کیا، لیکن یہ آواز ختم تو دور کی بات بلکہ کم بھی نہیں ہو رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک سال، پھر دوسرا سال اور پھر تیسرا سال بھی گزر گیا، لیکن 3 سالوں کے بعد اس کی آواز میں کچھ کمی دیکھی گئی۔ یہ آواز وائجر 1 کی 46 سالوں کی ہسٹری میں ریکارڈ ہونے والی سب سے لمبی آواز تھی، جس نے سائنسدانوں کی نیندیں اڑا کر رکھ دی تھیں۔ لیکن اس آواز کے علاوہ سائنسدانوں کو ایک اور چیز بھی لگاتار پریشان کر رہی تھی۔ جس پوائنٹ پہ وائجر 1 نے پہلی بار آواز کو ریکارڈ کیا تھا تو 3 سالوں کے بعد وہ اس پوائنٹ سے 160 کروڑ کلومیٹر دور جا چکا تھا۔ جی ہاں ناظرین، لیکن پھر بھی یہ آواز ویسی کی ہی ویسی تھی۔ 160 کروڑ کلومیٹر دور، مطلب یہ ڈسٹینس اتنا ہی ہوا جتنا زمین سے چاند کے پورے 4000 چکر لگائے جائیں۔ خلا میں اتنے زیادہ ڈسٹینس تک پھیلنے والی آواز آخر آئی کہاں سے تھی؟ اسی بات نے بڑے بڑے ریسرچرز اور سائنٹسٹ کو چکرا کر رکھ دیا تھا۔ ایک بات تو کنفرم تھی کہ ہمارے سولر سسٹم کے باہر کوئی نہ کوئی ایسی چیز ضرور موجود ہے جو اس آواز کی وجہ بن رہی ہے۔ لیکن اسپیس میں تو کوئی آواز ہی نہیں ہوتی، تو آخر اس کو ریکارڈ کیسے کیا گیا؟ یہ بات حقیقت ہے کہ اسپیس میں جاتے ساتھ ہی کانوں پر کسی بھی قسم کی آواز نہیں پڑتی، حتیٰ کہ اگر اسپیس واک کے دوران ایسٹروناٹ کے بالکل برابر میں دھماکہ ہی کیوں نہ ہو جائے، وہ دھماکے کو دیکھے گا ضرور، لیکن اس کی آواز کانوں تک نہیں پہنچ سکے گی۔ آواز جس کو ہمارے کانوں تک پہنچنے کے لیے ہوا اور ایٹماسفیئر کی ضرورت ہوتی ہے، یہ دونوں چیزیں اسپیس میں موجود نہیں ہیں۔ اسی وجہ سے اسپیس میں کسی قسم کی آواز ٹریول نہیں کر سکتی۔ اسپیس میں تو ساؤنڈ ویو ٹریول نہیں کر سکتی، لیکن الیکٹرو میگنیٹک ویو اسپیس میں آسانی سے ٹریول کر سکتی ہیں۔ بے شک ہمارے کان ان ویو کو نہیں سن سکتے، لیکن وائجر 1 نے ان ویو کو ریکارڈ کر کے ہمیں ارتھ تک بھیجا تاکہ ہم اس کو ڈیکوڈ کر سکیں۔ ناظرین، کچھ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ یہ آواز اسپیس میں موجود پلازما ویو کے ٹریول کرنے سے آئی ہے، جبکہ کچھ ریسرچرز کا کہنا ہے کہ ڈیپ اسپیس میں ضرور کچھ ایسی طاقتیں موجود ہیں جن کی انرجی ریلیز ہونے کی وجہ سے یہ آوازیں پیدا ہوتی ہیں۔ وہ کون سی طاقتیں ہیں، ان کی انرجی آواز کیوں ریلیز کرتی ہیں، یہ سوچنے، سمجھنے اور جاننے کی قابلیت ہم انسانوں کے پاس ابھی تک موجود نہیں ہے۔ وائجر 1 اپنے اینٹینا سے یہ ویو کیپچر کر کے ان کو ریڈیو سگنل میں کنورٹ کرتا ہے اور پھر ارتھ کی طرف ٹرانسفر کر دیتا ہے۔ بے شک یہ میسج لائٹ کی سپیڈ سے ٹریول کرتا ہے، لیکن پھر بھی اس کو ارتھ پر موجود
ناسا کے اینٹیناز پر پہنچنے میں پورے 21 گھنٹے لگ جاتے ہیں۔ یہ پہلی بار نہیں تھا کہ وائجر 1 نے ہمیں کوئی انوکھی آوازیں بھیجی تھیں۔ اس سے پہلے بھی ناسا نے اسپیس سے کئی انوکھی آوازیں ریکارڈ کرنے میں کامیاب ہو سکا ہے۔ 2007 میں ایک ایسا واقعہ ہوا تھا جس نے سائنسدانوں کو حیرت میں ڈال دیا تھا۔ ریسرچرز کو اسپیس میں کچھ ایسے سگنل ملے تھے جو کسی بھی طرح سے نارمل نہیں تھے۔ خاموشی کے عالم میں کچھ ایسی آوازیں آنے لگیں جو آدھے سیکنڈ میں ہی غائب ہو جاتی تھیں۔ یہ آوازیں سن کر ایسا لگ رہا تھا کہ شاید کوئی ایلین واش شپ لیزر بیم سے وائجر 1 پر حملہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ریکارڈ ہونے والی یہ آوازیں، جن کو فاسٹ ریڈیو برڈز کہا جاتا ہے، یہ آوازیں سن کر سائنسدانوں کو ایک بات تو کنفرم ہو گئی تھی کہ ہم جتنا زیادہ ڈیپ اسپیس کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے، ہم اتنا ہی زیادہ سوالوں میں الجھتے جائیں گے۔ ریسرچرز کا ماننا ہے کہ یہ ریڈیو برڈز بلیک ہول میں یا پھر کروڑوں لائٹ ایئر دور کسی سپر نووا ایکسپلوژن کا نتیجہ ہو سکتی ہیں۔ کئی ریسرچرز کا تو یہ بھی خیال ہے کہ وہ دوسرے پلینٹ میں ایلین ہم سے بہت زیادہ ایڈوانس ہیں۔ وہ اپنے اسپیس شپ کو ان ریڈیو برڈز کے ذریعے چارج کرتے ہیں۔ شاید ان میں چند ریڈیو برڈز ہمارے اسپیس پروب سے ٹکرا گئے ہوں یا صرف اس کے برابر سے گزرے ہوں۔ لیکن اس عجیب آواز کی اصل حقیقت ابھی تک کسی کو بھی معلوم نہیں ہے۔ یہ تو رہی وہ آوازیں جو ناسا نے انٹرسٹیلر اسپیس سے ریکارڈ کیں، لیکن ایسی عجیب و غریب آوازیں ریکارڈ کرنے کے لیے اتنا دور جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ہمارے سولر سسٹم سے بھی ناسا نے کئی خوفناک آوازیں ریکارڈ کر چکا ہے۔ وائجر 2 جو ناسا نے ہمارے سولر سسٹم کے پلینٹس کی ریسرچ کے لیے لانچ کیا تھا، اس نے بھی کئی ایسی آوازیں ریکارڈ کی ہیں جنہوں نے پوری دنیا کو پریشانی میں ڈال رکھا ہے۔ یہ ہے جوپیٹر کا چاند، گینیمیڈ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ اس کی آواز ایسی الیکٹرو میگنیٹک ویو کی ہے جن سے پولر لائٹ بنتی ہیں۔ جس طرح ارتھ کے کئی حصوں میں آسمان پر پولر لائٹس نظر آتی ہیں، اسی طرح سیٹرن، جوپیٹر اور گینیمیڈ میں بھی پولر لائٹ بنتی ہیں۔ یہ پاسبل ہے کہ جو آواز پیدا ہوئی ہے وہ آواز جوپیٹر کے مون گینیمیڈ میں پیدا ہونے والی پولر لائٹ کی کنورٹڈ آواز ہو۔ سیٹرن جو ہمارے سولر سسٹم کا ایک پلینٹ ہے، ناسا نے یہاں سے بھی کچھ عجیب آوازیں ریکارڈ کی ہیں۔ ناسا کا ماننا ہے کہ یہ آواز کیسینی اسپیس کرافٹ نے سیٹرن سے نکلنے والی ریڈیو ویو کو کنورٹ کر کے بھیجی ہیں، اور یہ بھی شاید سیٹرن میں موجود پولر لائٹس کا نتیجہ ہے۔ وائجر 1 جو پچھلے 46 سالوں سے لگاتار ہمیں اسپیس کی فوٹوز اور انفارمیشن فراہم کر رہا ہے، دکھ کی بات یہ ہے کہ اس کو عنقریب ہمیشہ کے لیے ہم کھو دیں گے۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ ورلڈ انفارمیشن کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔